बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 जून बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल सेक्रेटरी की तरफ से एक स्टेटमेंट सामने आई है और वो है फ़रोग़ नसीम के ख़िलाफ़, और वो काजी फ़ैज़ ईसा केस को लेकर है और बड़ा इल्ज़ाम लगाया गया है। और मैं ये समझता हूँ कि ये स्टेटमेंट बिल्कुल वैसे ही है जैसे हम काजी फ़ैज़ ईसा साहब की स्टेटमेंट्स को सुनते हैं, और जो ये नज़र आता है कि वो मरीम नवाज़ के व्हाट्सएप से आई हुई वो स्टेटमेंट्स हैं, बिल्कुल वैसे ही। मैं आपको पहले तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवाऊंगा हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का, और फिर जो इल्ज़ाम लगाया गया है फ़रोग़ नसीम पर और हुकूमत पाकिस्तान पर उसका आपको बताऊंगा, और फिर जो जवाब आया है फ़रोग़ नसीम की तरफ से, और वो जवाब भी आज ही आया है और वो भी वकला के मजमा में उन्होंने खड़े होकर जवाब दिया है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। मामला कुछ इस तरह से है कि सेक्रेटरी लाहौर बार हैं, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के ख्वाजा मोहसिन अब्बास साहब ने जियो न्यूज़ के साथ एक गुफ्तगू की, और जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने कहा कि जो बार की ग्रांट है जो उनको हर साल मिलती है, और ये करोड़ों रुपए की ग्रांट्स हैं जो बार एसोसिएशंस को मिलती हैं हुकूमतों की तरफ से, और वो पंजाब हुकूमत ने भी दी है, वो वफाकी हुकूमत अलग देती है। इनके अपने जो ये मुख्तलिफ मद्दात में जो ठेके लेते हैं, पार्किंग के ठेके हैं, कैंटीनों के ठेके हैं, फ्रूट शॉप्स के ठेके हैं, फ़ोटो कॉपी की मशीनों के ठेके हैं, इनका मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ये करोड़ों नहीं अरबों रुपए कमाते हैं। ये जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है, इतनी बड़ी बार है, या लाहौर बार है, या बाकी जो बार एसोसिएशंस हैं, अब इनको हुकूमतों की तरफ से भी मिलता है। अब एक वक्त था जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, या उससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, तो वो बड़ी ग्रांट्स दिया करते थे। और आप जानते हैं कि जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हों, पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर्स हों, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हों, वो सारे के सारे जब इन बड़े माफियाज का केस लगा होता है अदालतों में, तो वो लाइन बनाकर खड़े होते हैं अपनी हाज़िरी लगवाने के लिए। और हमारे जैसे प्रोफेशनल वकील जो यंगस्टर्स हैं, वो देखते रहते हैं कि कभी किसी वकील के मसला पे तो हमें हमारी बार की जो क़यादत है वो नज़र नहीं आती। कभी वो यंगस्टर वकला के लिए एक रिट पिटीशन फाइल कर देते कि जो वकला इनरोल होने के बाद उनका जो प्रोबेशन पीरियड है, कोई 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, जैसे मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए हाउस जॉब्स होती हैं, वैसे ही कोई अलाउंसेस वकला को भी दिए जाते जो यंगस्टर्स आते हैं, ताकि उनको वो जब तक प्रैक्टिस करते हैं या सीखते हैं तो उनको कोई फ़ायदा होता, और उनके ऊपर कोई फाइनेंशियल कम से कम उनके अखराजात निकलते रहते, और वो मेहनत करते अपने प्रोफेशन पर। आज तक आपने एक कदम नहीं उठाया, आज तक आपने एक मामला हल नहीं किया। आज भी लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की कैंटीनों में चले जाएं, बार रूम्स में चले जाएं, तो इंसान को बैठते हुए महसूस होता है कि क्या ये लाहौर हाई कोर्ट बार की या इतने बड़े इदारे की ये कैंटीन है या बार रूम है। आपने कभी पैसा नहीं लगाया, जो करोड़ों रुपए आते हैं वो सिर्फ और सिर्फ आप खुद हड़प करते हैं, और ये पूरी वकला कम्युनिटी जानती है, मैं इस बात का गवाह हूँ। लेकिन मामला क्या है कि आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बहुत नवाजती थी, आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत नवाजती थी। उसकी वजह क्या है कि वो फिर आपको इस्तेमाल भी करते थे। जहां आपको केस मरीम नवाज, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज का लगता है, पूरी हमारी पंजाब बार कौंसिल क्या, पाकिस्तान बार कौंसिल क्या, हाई कोर्ट बार क्या, ये सारे के सारे तो लाइन बनाकर खड़े होते हैं। तो क्या उस वक्त जो आप शहबाज शरीफ की मैं आपको मिसाल दे दूँ, शहबाज शरीफ के केसेस में अगली लाइन में पाकिस्तान बार के मेंबर, पाकिस्तान बार का कौन मेंबर है, आबिद साकी साहब पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर हैं, एहसन भून साहब पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर हैं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर हैं, ताहिर नसरुल्लाह वड़ायत साहब वो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साहब का ये सदर गुजरे हैं, जो पिछले टीन्योर में क्या हर डेट ऑफ हेयरिंग पर मैं आपको बताता था, और ये नहीं बताता था कि ये सारे के सारे वहाँ पर खड़े होते हैं, सिर्फ अपनी हाज़िरी लगवाने आते हैं। तो इनको परेशानी तो थी, जैसे मीडिया को परेशानी हुई, जिस तरीके से उनको इश्तिहारात मिलते थे, और इमरान खान ने आके उनके इश्तिहारात बंद कर दिए। भाई किस चीज़ के इश्तिहारात? मुल्क पहले ये जालिम लोग दिवालिया करके गए हैं, फाइनेंशियल जो पोजीशन है पाकिस्तान की या जो मुआशी हालात हैं वो इतने बेहतर नहीं हैं। आम आदमी का सोचें या इन माफियाज़ का सोचें, यही वजह है कि ये मामला अब ख़राबी की तरफ चला गया, और इनको जो करोड़ों रुपए की ग्रांट्स मिलती थी उनमें से कुछ कम मिला। मैं ये ज़रूर कहूँगा कि इमरान खान की हुकूमत इनको पैसे दे रही है, ग्रांट्स आती हैं। अभी उस्मान बुज़दार ने अपने ऑफिस में वज़ीर आला हाउस में बुलाकर ग्रांट्स दी हैं, वो देते हैं। एक तो वो ग्रांट्स आगे आम वकील पर लगाई नहीं जाती,
دوسرا یہ ہے کہ ان کو جو ان کو فیسیلیٹیٹ کر کے گئی تھی پاکستان مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت، تو وہ ان کو اب یاد آتے ہیں وہ دن، اور یہی وجہ ہے کہ اب انہوں نے الزام یہ لگایا ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کا جو معاملہ ہے، قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے معاملے پر لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن وہ ساتھ دے اور وہ اس پر قرارداد پاس کرے حکومت کے حق میں قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے خلاف، اور اگر یہ کریں گے تو پھر ان کو گرانٹ زیادہ ملے گی اور وہ کروڑوں روپے کی ہوگی، نہیں تو ویسے ان کو لاکھوں روپے کی گرانٹ دی جائے گی۔ یہ خواجہ محسن عباس صاحب نے الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ بار نے انکار کیا تو کروڑوں روپے کی جو گرانٹ تھی وہ صرف 40 روپے کا چیک بنایا اور کہا کہ آ کر آپ جو وزارت قانون کا آفس ہے وہاں سے لے جائیں۔ سیکرٹری بار کا کہنا تھا کہ انہیں کہا جا رہا ہے کہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ پر بیان دیں گے تو گرانٹ ملے گی، لیکن انہوں نے جواب دیا کہ لاہور ہائی کورٹ بلیک میلنگ میں نہیں آئے گی۔ اچھا، یہ کون کہہ رہا ہے کہ بلیک میلنگ میں نہیں آئے گی؟ جو آج تک یہ جو بڑے مافیاز ہیں ان سے بلیک میل ہوتی آئی ہے، اب وہ کہتے ہیں کہ بلیک میل نہیں ہوگی۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر حکومت پاکستان ان کو گرانٹ دے بھی دے کروڑوں روپے کی، تو جو دوسری طرف ہے جو قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، اور وہ مریم نواز جیسے طاقتور لوگ ہیں، وہ بلاول زرداری جیسے طاقتور لوگ ہیں، ان کے آپ وکلا دیکھیں کہاں پر وہ اتنے بڑے بڑے لیول کے جو پوری جو گروپ ہیں، چاہے وہ آسما جہانگیر گروپ ہے وہ بھی قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر وہ حامد خان گروپ ہے وہ بھی ان کے ساتھ کھڑا ہے، تو حکومت تو کہیں نظر نہیں آتی بار ایسوسیشنز میں، تو پھر ان کو کیا ضرورت تھی کہ وہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن سے کوئی قرارداد پاس کرواتے یا وہ آپ سے یہ بات کرتے؟ ایسی باتیں نہیں کی جاتی۔ فروغ نسیم صاحب ایک سینئر قانون دان ہیں، قانون کو وہ سمجھتے ہیں، وہ قانون جانتے ہیں، اور وہ اتنی بڑی غلطی نہیں کر سکتے تھے۔ اب اگر آپ کا بیک گراؤنڈ کسی سیاسی جماعت سے تھا، کیونکہ اس وقت 95% جو ہماری بار کی قیادت ہے وہ اس میں جو اس کا بیک گراؤنڈ ہے یا آپ کو مسلم لیگ نون سے ملے گا، یا ایک وقت تھا اگر آپ سپریم کورٹ کی بات کرتے ہیں یا پاکستان بار کی بات کرتے ہیں جو دوسرے صوبوں سے ہو کے آتے ہیں تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں۔ کوئی ایک بتا دیں جو پاکستان تحریک انصاف کا آیا ہو۔ ہاں، پاکستان تحریک انصاف میں لوگ شامل ہوئے ہیں عہدے لینے کے بعد، جیسے ڈاکٹر بابر روان صاحب آئے، وہ بعد میں آئے، وہ ان کا مقام پہلے تھا۔ اسی طریقے سے جو باقی جو پاکستان بار کونسل کے ممبران ہیں، دو جو پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بنے، وہ بعد میں بنے، پہلے نہیں تھے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ان کے جو بیک گراؤنڈ ہے یا ان کا جو ایک پولیٹیکل ایفیلیشن ہے وہ ان سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہے، اور ان سیاسی جماعتوں کی خوشنودی لینے کے لیے اور قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے معاملے پر مزید حکومت کو کمزور کرنے کے لیے، کیونکہ اب نئی اپیلیں فائل ہو گئی ہیں اور ان اپیلوں پر قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو پریشانی ہے، تو آج تک اگر آپ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن بلیک میل نہیں ہوتی تو مجھے جواب دیں، ایک سول جج کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی میڈیا کے شخص کو انٹرویو دے۔ قاضی فیض عیسیٰ صاحب 48 گھنٹے کا ایک یوٹیوبر کو انٹرویو دے رہے ہیں، کیا لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے اس کے اوپر کوئی قرارداد پاس کی ہے؟ کیا یہ جو رول آف لا ہے یا یہ جو نظام انصاف ہے یہ اس کے اوپر سوالیہ نشان نہیں ہے؟ کیا یہ عدلیہ کی آزادی پر سوالیہ نشان نہیں ہے؟ جو آپ کی ذمہ داری تھی وہ تو آپ پوری نہیں کرتے، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ سارے کا سارا معاملہ۔ ادھر جو لاہور بار ایسوسیشن نے قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے معاملے پر جو قرارداد پاس کی اور انہوں نے کہا کہ چاہے وہ جتنا بڑا جج کیوں نہ ہو اس کو بھی جواب دینا پڑے گا، تو وہاں تو آپ نے کوئی بات نہیں کی۔ کیا پھر لاہور بار کو خریدا ہے؟ آپ لاہور بار پر الزام لگا رہے ہیں۔ اگر یہ بات ہے تو پھر تو آپ اس کا مطلب ہے لاہور بار پر الزام لگا رہے ہیں۔ معاملہ صرف یہ ہے کہ آپ کے اپنے پولیٹیکل ایفیلیشن ہیں، لیکن خدا کے لیے ان پولیٹیکل ایفیلیشن میں وکلا جو بار کونسلز ہیں یا جو ان کے نمائندہ ادارے ہیں ان کا نام نہ لیں۔ آپ اپنی ذاتی حیثیت میں اعظم نذیر تارڑ صاحب پیش ہوتے ہیں جو نون لیگ کی طرف سے، یا عابد ساکی صاحب ہیں یا حسن بھون صاحب ہیں، وہ پیش ہوتے ہیں، ان کا حق ہے، وہ وکیل ہیں، فیس لیتے ہیں، پیش ہوتے ہیں، لیکن آپ ادارے کا نام استعمال نہ کریں، کیونکہ وہ آپ تو 1 سال کے لیے آئے ہیں، وہ ادارہ تو وکلا کا ہے، وہ تو وہ میرا بھی ہے، باقی وکلا کا بھی ہے، تو اس کو آپ پولیٹیسائز نہ کریں، اس کو آپ اپنے مقاصد کے لیے یا اپنے سیاسی رہنماؤں کے مقاصد کے لیے استعمال نہ کریں، خدا کے لیے اس کو خراب نہ کریں۔ دوسری طرف جواب دیا گیا ہے
اور وہ جواب ہے جو وفاقی وزیر ہیں فروغ نسیم صاحب کی طرف سے. انہوں نے کہا کہ میں ان بے بنیاد اور لغو الزامات کو یہ لغو الزامات ہیں، بالکل بے بنیاد ہیں، میں اس کو مسترد کرتا ہوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم بار ایسوسیشنز کی قدر کرتے ہیں. آج بھی ایک بار کے ہی فنکشن میں فروغ نسیم صاحب نے بھی، فرح حبیب نے بھی وہاں پر جا کر تقریر کی ہے، اور فروغ نسیم صاحب نے کہا ہے کہ ہم تو بار اور بینچ وہ ادارہ ہے جس نے قانون کو جو رول آف لاء کے ضامن ہیں، تو ہم تو ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم نے ہمیشہ بار ایسوسیشنز کے لیے اور بار کونسلز کے لیے کام کیا ہے. ہم کسی کو بلیک میل نہیں کر سکتے، اور نہ ہمیں ضرورت ہے. ہم قانون کے مطابق اپنی جنگ لڑ رہے ہیں، ہمارے خلاف الزامات بھی لگائے گئے ہیں، لیکن ہم ان الزامات کو مسترد کرتے ہیں. ہمارا مقصد صرف اور صرف وکلا کمیونٹی کے لیے کام کرنا ہے، اور وکلا کمیونٹی کے لیے ان کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہے. لیکن کیونکہ یہ جو لیڈرشپ ہے، سو کالڈ لیڈرشپ، یہ اپنے پیسے انہوں نے کہیں سے لے لینے ہیں، اور جو ان کو وکلا کے نام پر گرانٹس آنی ہے وہ اس کو یہ نہیں لینا چاہتے، اور اس کی بنیاد پر یہ حکومت کے ساتھ جنگ لڑنا چاہتے ہیں. تو معاملہ بڑا دلچسپ ہو گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ فروغ نسیم کے اس جواب کے بعد جو راجہ محسن عباس صاحب ہیں، جو کہ سیکرٹری ہیں لاہور ہائی کورٹ، خواجہ محسن عباس صاحب، وہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں، معاملہ کہاں جاتا ہے. جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کا ہم ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.